وفاقی وزیر قانون سینیٹر اعظم نذیر تارڑ نے بانی پی ٹی آئی کی گرفتاری اور زیر التوا مقدمات کو پاکستان کا داخلی معاملہ قرار دے دیا ہے۔ وزیر قانون نے اقوام متحدہ کے ورکنگ گروپ کی رپورٹ پر رد عمل دیتے ہوئے کہا کہ بانی پی ٹی آئی کو ملکی آئین اور قانون اور عالمی اصولوں کے مطابق تمام حقوق حاصل ہیں۔ وہ ایک سزا یافتہ قیدی کے طور پر جیل میں ہیں۔ کئی مقدمات میں بانی پی ٹی آئی کو ریلیف ملنا شفاف اور منصفانہ ٹرائل اور عدالتی نظام کا مظہر ہے۔ آئین، قانون اور عالمی اصولوں سے ماورا کوئی بھی مطالبہ امتیازی، جانبدارانہ اور عدل کے منافی کہلائے گا۔